बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सिर्फ रमान अपने यूट्यूब चैनल में आप लोगों से मुखातिब हूँ। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और पाकिस्तान की खैरियत, सलमियत और ख़ुद मुख्तियारी के लिए हमेशा की तरह दुआ गो रहेंगे। इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि इससे हमें हौसला मिलता है और आप लोगों को हर किस्म की ख़बरें मिलती हैं। देखो, जो कुछ करता है अल्लाह ही करता है, इंसान के बस में कुछ भी नहीं है। और फरमाते हैं ना कि एक पत्ता भी जब गिरता है तो वो जितनी करवटें लेता है और किस करवट पर ज़मीन पे गिरना है, वो सब कुछ अल्लाह की इजाज़त और अल्लाह की हुक्म से होता है। तो ये जो इतना बड़ा एक इंतशार, एक सियासी गैर इस्तेहकामी सूरत हाल और पाकिस्तान की सियासत में एक डर, खौफ और एक अजीब किस्म का माहौल जो बना हुआ है, क्या इससे अल्लाह नाउज़ुबिल्लाह बेखबर है? हर चीज़ अल्लाह देखता है। लेकिन मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि सुनने में उलमा से सुना है कि जितनी भी अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुनिया में आए हैं, 1,24,000 कम व बेश कहते हैं, कुछ 2 लाख कहते हैं आसपास, लेकिन जितने भी आए हैं ये पूरी कायनात जो अल्लाह ने बनाई है जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से ये कायनात मारज़ वजूद में आई है। लेकिन सबसे ज़्यादा तकालीफ़ भी प्यारे नबी को मिली हैं। लेकिन ये इसमें कुछ ख़ास हिकमत तो होगी कि ये तकलीफ़ ये अपने बंदों, अच्छे बंदों को क्यों अल्लाह देता है। तो कहने का मकसद ये है कि आज जो PTI पर तकालीफ़ है, परेशानी है, इमरान खान पर है, PTI वर्कर्स पर है, तो इससे यानी नाउमीदी गुनाह है। मैं सिर्फ़ एक आप लोगों के सामने जो हकीकत है वो आप लोगों के सामने पेश कर रहा हूँ। तो इससे नाउमीद नहीं होना चाहिए, हौसला नहीं टूटना चाहिए, क्योंकि हर इम्तिहान के बाद अल्लाह जल्ल जलालुहु इंसान को एक इनाम देता है। जैसे हमारा रमज़ान है, माह रमज़ान में इंसान रोज़े रखता है तो रोज़ों के बाद एक ज़बरदस्त इनाम इस दुनिया पर ईद जैसी खुशी अल्लाह अता करता है। और मतलब है इस किस्म के बहुत सारे यानी गुनाह ख़त्म हो जाते हैं, इंसान बीमार हो जाता है, बीमारी के बाद इंसान साफ़ हो जाता है। तो ये इस किस्म के बहुत सारे, इस टॉपिक से मैं थोड़ा हट कर चला गया, तो आते हैं अपनी टॉपिक की तरफ। तो बाहर क्या ये जो कुछ हो रहा है इसमें आज अहमद अज़हर साहब कह रहे हैं कि देखो, हम मुज़ाकरात तो चाहते हैं लेकिन कठपुतलियों से हम मुज़ाकरात नहीं करना चाहते, क्योंकि ये सिर्फ वक्त का ज़ाया है और इन लोगों के हाथ में कुछ है भी नहीं। हम वहाँ मुज़ाकरात करेंगे जहाँ मुज़ाकरात होने चाहिए। यानी असल इन लोगों का मकसद है एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात होने चाहिए। वजह क्या है कि जो एस्टेब्लिशमेंट और PTI के दरमियान जो दरार आई हुई है, उससे कोई मतलब है, अगर वैसे बंदा कहे सबको पता है, और दरार डालने वाले यही लोग हैं जो फ़ायदा ले रहे हैं। और ये लोग काफ़ी हद तक कामयाब हो चुके हैं इस चाल में, इस गेम में, क्योंकि अकेले में तो ये नहीं, सब मिलकर नहीं इमरान खान का मुकाबला कर सकते थे, और न मतलब है ये एस्टेब्लिशमेंट का तो कर नहीं सकते। तो इन्होंने अब एक ऐसे गेम के लिए है कि जो आपस में एक सबसे मकबूल जमात और एक सबसे मकबूल इदारा, इन दोनों को आपस में लड़ाने की कोशिश की और किसी हद तक कामयाब भी हो चुके हैं। मैं आप लोगों को बताता चलूँ, अब इनके दरमियान जो है ना एक खला पैदा होने वाली है, एक दरार आने वाली है। और वजह मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि देखो, PDM की जमातें जो हैं उसमें ख़ासकर नून लीग, क्योंकि डोल नून लीग के गले में है, इन्होंने तो इस तरह का काम किया कि आने वाले वक्त में कोई नून लीग का नाम भी नहीं लेगा। ये मतलब है लिख लें, अगर फ्री और साफ़ और शफाफ इंतखाबात अगर हो गए। तो यहाँ कहने का मकसद ये है कि जो लोग हैं, जो इन लोगों को तसल्ली दिया करते थे, अब वहाँ एक पार्टी बन रही है जहांगीर तरीन की, और उस पार्टी के जो किंग पार्टी के नाम से, मतलब एक किंग पार्टी है। तो अब उसके बनने से सब परेशान है।
پیپل پارٹی اپنی جگہ پریشان ہے، کاف لیگ اپنی جگہ پریشان ہے، نون لیگ اپنی جگہ پر ہے، پی ڈی ایم مکمل پریشان ہے کہ اگر یہ پارٹی اگر بن رہی ہے تو اس کے پیچھے تو کوئی ہوگا، تو اگر یہ بن رہی ہے تو ہماری پھر کیا ضرورت ہوگی؟ جب حکومت اس کا آئے گی تو ہم نے ویسے فضول میں خود کش حملے کیے پی ٹی آئی پر، کیونکہ ہماری تو سیاست ختم ہو گئی پی ٹی آئی کے ساتھ ایسے حربی استعمال کرتے کرتے، اور یہ ایک حقیقت بھی ہے۔ تو اب ہمیں آپ ٹیشو پیپر کی طرح پھینک دیں گے، تو پھینکنا تو چاہیے کیونکہ اس کے جو کرتوت ہیں وہ ہیں تو اسی طرح۔ تو یہاں بھی ایک بات ہے آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ جو لوگ عمران خان اور جو آرمی چیف ہے جنرل عاصم منیر صاحب، اس کے درمیان جو خلا پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ یہی لوگ ہیں۔ حالانکہ یقین مانیے، میں نے ہر کسی نے سنا ہوگا، عمران خان ہمیشہ یہی کہتے ہیں کہ مضبوط فوج مضبوط ملک کی ایک نشانی ہے، اور جس ملک کے فوج نہیں، جس ملک کی اور مضبوط فوج نہ ہو وہاں آپ کی عزتیں بھی محفوظ نہیں ہوتی، اور یہ ایک حقیقت ہے۔ اور جو مطلب ہے ہوا ہے 9 مئی کو، سارے پاکستانی اس پر افسردہ ہے، پریشان بھی ہے، نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن آیا اس کی تحقیقات جو ہو جائے، کیا اس میں یہ ہو سکتا ہے، پاسبل تو ہے کہ نون لیگ یا پی ڈی ایم کے لوگ بھی اس میں موجود ہوں اور انہوں نے سب کچھ یہ پلان کیا ہو، تو بہر کیا پھر تو بعد میں پتہ چلے گا۔ لیکن چلتے چلتے میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ نون لیگ اس گیم سے ناخوش ہے، جو نئی جماعت ہے کنگ پارٹی جو مان رہی ہے۔ پہلی عمران خان کو جانے کے لیے کہ آپ جائیں، آپ لوگوں نے بھی سنا ہوگا جہاز ہے سب کچھ، آپ چلے جائیں کچھ ٹائم کے لیے آؤٹ ہو جائیں، تو اس پر نون لیگ ناراض ہوئی، پھر عمران خان کا نام ہی سی ایل میں ڈالا، پھر عمران خان اس پر خوش ہوئے کہ میں تو ویسے بھی نہیں جا رہا۔ تو بہر کیا، ابھی جو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر سننے میں آیا ہے کہ اگر عمران خان کچھ ریسٹ کریں اور شاید پھر پی ٹی آئی کی حکومت آ جائے، ریسٹ سے مراد کہ عمران خان ایک قدم پیچھے ہٹ جائے، سال 2 3 4 5 سالوں کے لیے پیچھے ہٹ جائے۔ اور یہ بھی میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ اگر خان ہٹ گئے تو اس میں فائدہ پی ٹی آئی کا تو ہوگا، لیکن عمران خان حکومت میں نہیں ہوں گے۔ تو عمران خان نے تو یہ کہا تھا کہ میں جو مذاکراتی کمیٹی بنانا چاہتا ہوں اس میں اگر میری منفی ہونے سے، مائنس ہونے سے اگر پاکستان کا فائدہ ہے تو میں مکمل طور پر مائنس ہو جاؤں گا۔ تو بات تو صحیح ہے، تو اگر اس میں عمران خان کا فائدہ ہے تو بالکل اس کو بتانا چاہیے، پیچھے ہٹ جائے گا۔ اچھا، یہ بھی میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں، بہت سارے لوگ آؤٹ ہو رہے ہیں، تو کیا ووٹر ہو رہے ہیں، لیڈر جو ہے وہ آؤٹ ہو رہے ہیں۔ آج عثمان بزدار بھی آؤٹ ہو گئے، اور یقین مانیے میں تو خود ہر آدمی کی اپنی ایک سوچ ہے، کیونکہ یہ جتنی بھی لوگ جا رہے ہیں دوسری پارٹیوں سے آئے ہوئے لوگ ہیں، واپس جا رہے ہیں، اس پر کسی کو دکھ نہیں ہونا چاہیے، پریشان نہیں ہونا چاہیے۔ جو نظریاتی کارکن ہیں 6 7 8 اس پر پریشان ہونا چاہیے کہ وہ گئے ہیں، اور مزید ان کے جانے کے بعد نظریاتی لوگوں کو ٹکٹ ملیں گے، نوجوانوں کو ٹکٹ ملیں گے، وہ پھر ایسے لوگوں کے بکنے اور ان چیزوں میں نہیں، وہ صرف پاکستانی اداروں اور پارٹی کی ترقی کے لیے کوشاں رہیں گے۔ اچھا، یہ بھی آپ لوگوں کو بتا دوں، بزدار کے جانے سے تقریباً سب خوش ہیں۔ ایک تو وجہ یہ ہے کہ بزدار عمران خان کا انتخاب واقع ہے، وہ وسیم اکرم پلس کہتے تھے، لیکن اس کی کارکردگی سے نہ کوئی خوش تھا، کیونکہ ایک آدمی جب بول نہ سکے تو وہ کام کے لحاظ سے مطلب ہے کہ آپ تیر ماریں گے۔ لیکن بہت اچھا ہوا کہ بزدار چلے گئے، اور بزدار جیسے اگر سارے چلے جائیں تو بہت بہتر ہوگا۔ تو جتنی بھی آج تک گئے ہیں اس میں 6 7 8 کے علاوہ باقی کسی پر پریشان نہیں ہونا چاہیے، میری اپنی ذاتی ہے، کیونکہ یہ دوسرے پارٹیوں سے آئے ہیں، دوسرے پارٹیوں میں چلے جائیں گے۔ تو کیا پرویز الہی صاحب کے لیے راستہ صاف ہو گیا بزدار کی جگہ، کیونکہ یہ ابھی چلتا تھا آنے والا وزیر اعلیٰ کون ہوگا، تو ابھی تو پرویز الہی بھی ہو سکتے ہیں، کوئی اور بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ عمران خان کی اپنی ایک چوائس ہوتی ہے، ایک سوچ ہوتی ہے، اس سے کوئی مطلب ہے وہ نہیں کر سکتا۔ لیکن میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ دیکھو، یقین مانیے، مضبوط سیاست، مضبوط پارلیمنٹ، زبردست
صاف شفاف الیکشن، مضبوط ادارے، مضبوط اسٹیبلشمنٹ، مضبوط عدلیہ، مضبوط الیکشن کمیشن، یعنی یہ سب پاکستان کی مضبوطی کے لیے حد سے زیادہ ضروری ہے۔ اس کے لیے سب کو اگر مل بیٹھیں اور ایک ایسا راستہ اختیار کریں کہ پاکستان کی صرف اس میں پاکستان کی خیریت کے لیے سوچیں اور آنے والے بچوں کی مستقبل کے لیے سوچیں، تو انشاءاللہ اس سے بہتر کوئی بات ہو ہی نہیں سکتی۔ اس کے لیے ہم بھی دعا کریں گے اور کوشش بھی کرنی چاہیے، اور یہ کس کے ہاتھ میں ہے؟ اداروں کے اور سیاستدانوں کے۔ یہ آپس میں بیٹھیں، آج شاہد خاقان عباسی نے بھی یہی بات کی، تو اس سے بہترین حل ہے نہیں۔ سیاسی سے کام آئے گا، ملک میں خوشحالی آئے گی، ترقی آئے گی، باقی سیاست کرتے رہیں، ساری زندگی ہے۔ تو یہ ایک مقصد ہے۔ امید ہے ویڈیو آپ لوگوں کو پسند نہیں ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے۔ چینل کا پاکستان زندہ باد۔